बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। इंतहाई अहम खबर ये है कि अगले 72 घंटे में एक बहुत बड़ी गिरफ़्तारी का इम्कान मौजूद है। और दूसरी अहम बात यह है कि जो नैब आर्डीनेंस है उसमें तरमीम क्यों की गई है, बज़ाहिर इसके अज़ाइम क्या हैं। इन दो मामलात पे मैं बात करूँगा अपने वीलॉग में आगे चल के, गिरफ़्तारी किसकी होनी है और ये तरमीम क्यों की गई है। लेकिन उससे पहले लाहौर का जो हाल है उस पर मैं बात करूँगा। जो महकमा मौसमियात है वो ये बता रहा है कि पिछले 30 साल में सबसे ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है। रवा माह में इन दिनों में लाहौर में इतनी बारिश नहीं हुई है। लाहौर के जो इलाके हैं, गुलबर्ग हो, शादमान हो, अंदरून शहर का कुछ इलाका हो, या जो नई आबादियाँ हैं जो अंदरून लाहौर के बाद बनी हैं, बेशतर हिस्सा उसका डूबा हुआ है। और जो नए फ़्लाई ओवर्स बने हैं वो भी डूबे हुए हैं। आखिर क्या वजह है कि बहुत सी हुकूमतें यहाँ पे आईं। यहाँ पे मुस्लिम लीग नून ने भी हुकूमत की, एक ज़माने में पीपल्स पार्टी ने भी हुकूमत की, अब इंटरिम गवर्नमेंट है, PTI ने भी हुकूमत की, लेकिन लाहौर का बरसात के मौसम में निकासी आब का मसला हल ना हो सका। टाउन प्लानिंग एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, और जब ये आबादियाँ बन रही थी तो शायद इनकी प्लानिंग ठीक नहीं थी, और अगर प्लानिंग ठीक थी तो जो तजावुज़ात हैं या जो पानी की गुज़रगाहें हैं उन पे फिर जो इंक्रोचमेंट है शायद वो कर दी गई है। लेकिन अब इस मसले का कोई ना कोई तो हल होगा। यहाँ सभी लोग पूरे पंजाब से आते हैं, लाहौर में क़याम करते हैं। लाहौर पंजाब का दारुल हुकूमत है, पाकिस्तान का दिल इसको कहा जाता है। अब बज़ाहिर तो ये एक मसला भी बड़ा छोटा सा लगता है कि ये पानी चंद दिनों के लिए 2 हफ़्ते या 3 हफ़्ते या 4 हफ़्ते बरसात के मौसम में ये आलम रहता है, और फिर अगले कुछ घंटे में ये पानी निकल जाता है या निकाल दिया जाता है। लेकिन ये मसला दर हकीकत छोटा नहीं है। जो लोग नशेबी इलाकों में रहते हैं, खैर अब ये तफरीक भी ख़त्म हो गई है कि पानी नशेबी इलाकों में ही उभरता है। ये बड़ी जो आबादियाँ हैं सॉरी, उनके घरों में भी पानी आया है। अब ये मसला बड़ा इसलिए है कि नशेबी इलाकों की ही बात कर लें तो नशेबी इलाकों में रहने वाले लोग लाजमी नहीं है कि वो साहिब सरवत हों या मिडिल क्लास के हों, ज़्यादातर गरीब लोग रहते हैं। मुझे एक साहब का फ़ोन आया, वो बिलबिला रहे थे और कहते हैं कि जो बारिश हुई है, पानी मेरे घर में आया है और मेरी बेटी का जहेज़ पड़ा था जिसकी रुखसती होनी बाकी है, वो सब कुछ तबाह हो गया है। बड़ी मुश्किल से लोग, आपको पता है कि गरीब तबका एक अपना, एक तो उनकी क्लब इनकम होती है, एक घर में 3-4 लोग काम कर रहे होते हैं, बड़ी कलील तनख्वाह होती है, और जब वो सारे लोगों की तनख्वाह मिलती है तो उनके अखराजात मुकम्मल होते हैं। दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे एक फ़ैशन है, एक रिवाज है कि लोग पैसे जोड़ते हैं, थोड़े थोड़े पैसे जोड़ के वो अपनी बेटियों की रुखसती के लिए जहेज़ बनाते हैं या घर की कोई चीज़ बनाते हैं। लेकिन जब इन नशेबी इलाकों में पानी जाता है तो वो पानी की जो असरात हैं वो उन लोगों के अरमानों को भी बहा ले जाते हैं, और सारा साल वो जो सामान उन्होंने ख़रीदा था, कोई फ़र्नीचर है, होम अप्लाइंसेस हैं, बिजली का सामान है, फ्रिज है, वॉशिंग मशीन है, कुछ भी है, जब वो तबाह हो जाता है तो उन लोगों पे एक बोझ पड़ जाता है। सो ये मसला छोटा नहीं है, और कई घर हैं जो हर साल इस तरह इस ज़द में आते हैं। लेकिन ये पिछले 30 सालों से ये मामला चल रहा है। लाहौर से मुतालिक मैं एक और बात भी आपको बताऊं जो बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो ये है कि जो लाहौर मुग़लिया दौर में डेवलप हुआ या उसके बाद गोरे के ज़माने में जो लाहौर डेवलप हुआ, जिसको मंदरून लाहौर कहते हैं, उसके अंदर पानी का मसला इतना ज़्यादा नहीं है। वहाँ वो नया जदीद सीवरेज सिस्टम भी नहीं है कि आपने पाइपलाइंस डालें हो और उनके ज़रिए। अभी भी अंदरून लाहौर में जो पानी की निकासी के लिए नालियाँ बनाई गई हैं, लेकिन वहाँ पे पानी की तबाही इस तरह नहीं होती जिस तरह शायद लाहौर के दीगर इलाकों में होती है। सो इस पे सोचना पड़ेगा, कोई प्लानिंग करें ताकि ये हर साल 300 मिलीमीटर बारिश हो जाए तो लोग डूब जाते हैं। इसका कोई ना कोई सिलसिला करना पड़ेगा, किसी न किसी तरीके से कोई प्लानिंग करनी पड़ेगी, कोई मास्टर प्लान इसके लिए लाएं। कोई भी हुकूमत आती है, और बिलखुसूस मैं तो नून लीग से कहूँगा, आपकी तो जमात का गढ़ है लाहौर, आप तो जंपल आपकी लाहौर की है, जो शरीफ ख़ानदान है, नवाज़ शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, आपने यहाँ पे दहाइयों तक राज किया है। इस मसले को हल क्यों ना किया जा सका? इस मसले के लिए कुछ करिए। आज तो टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है, जदीद मशीनरी आ गई है, वो पानी को निकाल लेती है। कोई ऐसे प्लांट्स लगा दीजिए कि खुदारा इस मसले को हल किया जाए, और ये लोगों के जो अरमान भी इस पानी के साथ बह जाते हैं, इसको रोका जाए। मैंने वीलॉग के आगाज़ में कहा था कि अगले 72 घंटे में बड़ी गिरफ़्तारी होने वाली है।
توشہ خانہ کا جو معاملہ ہے اس پہ کل بلایا گیا ہے پی ٹی آئی چیئرمین کو. اب وہ عدالت پیش ہوں گے. الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ عدالت میں استدعا کی گئی تھی اور فوجداری مقدمے کا کہا گیا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ اس کو لے کر وہ پیش ہوتے ہیں یا نہیں, یا وکلاء کے ذریعے جائیں گے, لیکن کل سنا ہے کہ پیش ہونا لازمی ہے. ساتھ ہی ساتھ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی کہ جب عارف علوی صاحب ملک سے باہر تھے حج ادا کرنے کے لیے, اس دوران چیئرمین سینٹ جو آئین اور قانون کے مطابق قائم مقام صدر کا عہدہ ان کے پاس چلا جاتا ہے, انہوں نے رات گئے ایک آرڈیننس دیا ہے, اور وہ آرڈیننس بنیادی طور پر جو نیب قانون کے تحت ریمانڈ پہلے 90 دن ہوا کرتا تھا جسمانی ریمانڈ, اس کو اب 14 دن کر دیا گیا تھا, لیکن راتوں رات اس کو 14 سے 30 دن کر دیا گیا ہے. تو یہ آرڈیننس دیکھ کے بھی لگتا ہے کہ کوئی گرفتاری ہونے والی ہے, اور اب کی بار گرفتاری کی تیاری ایسی ہے کہ تمام نکات پہ غور کر لیا گیا ہے کہ کس طرف سے کہاں سے گرفتار ہونے والے کو فیور مل سکتی ہے. ان تمام نکات کو دیکھتے ہوئے ایک پورا پلان بنایا گیا ہے جس کے تحت یہ گرفتاری عمل میں لائی جائے گی, اور پھر 30 دن تک تو کم از کم جو نیب ہے اس کے پاس رہنا پڑے گا. تو بہرحال لگ یہ رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ پیپلز پارٹی, آصف زرداری, نواز شریف, ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور جو مستقبل کی سیاست ہے اس میں کچھ فارمولہ طے کیا جا رہا ہے کہ اگر الیکشن لڑنا ہے تو وہ کیسے لڑنا ہے. لیکن ابھی تک کی اطلاع یہ ہے کہ نون لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے تیار نہیں ہے, اور اس بات پہ کسی حد تک آمادہ ہوئی ہیں ساری جماعتیں کہ الیکشن اپنا اپنا ہوگا, منشور اپنا اپنا ہوگا, اپنی اپنی تگودو ہوگی, اس کے بعد جو نمبرز آئیں گے تو اس کو دیکھ کر ایک پاور شیئرنگ فارمولہ بنا دیا جائے گا. لیکن یہ بات طے ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کی جانب سے کہیں اور اپنی سیٹلمنٹ نہیں ہوتی تو پھر نون لیگ, پیپلز پارٹی, یہ اتحاد جو موجود ہے, ایک اتحادی حکومت, اسی طرح کی ایک تصویر ہمیں الیکشن کے بعد بھی نظر آئے گی. لیکن نواز شریف صاحب کی کچھ تشویش ہے, وہ اب کسی پہ بھروسہ نہیں کر پا رہے ہیں. وہ آصف زرداری صاحب کو کہتے تو نہیں ہیں, لیکن آصف زرداری صاحب پہ بھی وہ بہت سے معاملات پہ بھروسہ نہیں کر پا رہے ہیں, کیونکہ ایک بات جو مسلم لیگ نون کے اندر پائی جاتی ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آصف زرداری نے نون لیگ کے ساتھ مل کر حکومت بنا کر اتنا سیاسی نقصان کر دیا ہے نون لیگ کا کہ شاید سال ڈیڑھ پہلے والی جو نون لیگ کی پذیرائی تھی عوام کے اندر اب وہ نہیں رہی ہے. تو یہ مختلف تشویش جو ہے وہ برقرار ہے. بہرحال جو چیز طے ہے کہ آنے والے دنوں میں اسی طرح کی ایک حکومت ہوگی, اور اس سے پہلے کچھ نکات طے کیے جائیں گے معاشی اعتبار سے, اور کوئی کسی قسم کا ڈیلے یا بریدنگ سپیس یہ حکومت نہیں لے گی, اور کوشش یہ کی جائے گی کہ جو میثاق معیشت کی بات ہو رہی ہے یا معیشت کی بہتری کے لیے جن نقطوں پہ اتفاق ہو رہا ہے وہی نکات یا وہی پالیسی جو گورنمنٹ ہے, کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو آئے گی, وہ اس کو بھی کنٹینیو کرے گی, اور نئی آنے والی گورنمنٹ آتے ہی اس کو انڈوز کرے گی, اور انہیں نکات پہ عمل درآمد ہوگا. بہرحال یہ اب تک ہیں معاملات. لیکن الیکشن جو ہے وہ کیا اتنا انٹرسٹنگ ہوگا یہ بھی ایک سوال ہے, کیونکہ جو زور کا جوڑ پڑتا ہے جب شدید قسم کی مخالفت ہو, جب شدید قسم کا منشور ہو اور بلند و بانگ نعرہ ہو. الیکشن میں نعرے کا بڑا عمل دخل ہے. اب بلند و بانگ نعرہ کس کا ہوگا یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے. تو ان معاملات کو لے کر یا ان سارے سلسلوں کو لے کر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پکچر تو کچھ کلیئر ہو رہی ہے, لیکن یہ دلچسپ کتنی ہوگی اس پہ سوچا جا سکتا ہے. دو ڈیولپمنٹس اور ہیں. سردار تنویر الیاس جو وزیر اعظم آزاد کشمیر تھے, انہیں ہٹا دیا تھا ان کے عہدے سے, جو آزاد کشمیر ہائی کورٹ ہے. اب معاملہ ان کا سپریم کورٹ میں ہے, اور اس کے ساتھ گزشتہ روز کی ڈیولپمنٹ خالد خورشید وزیر اعلیٰ جی بی, ان کو بھی عدالت نے ہٹا دیا جعلی ڈگری کیس میں, اور اب حکم امتناع جاری کیا گیا ہے, اور یہ کہا گیا ہے کہ اگلے 72 گھنٹے میں نئے وزیر اعلیٰ کے لیے جو شیڈیول ہے وہ فراہم کیا جائے. بہرحال اب وہ شیڈیول تو آ جائے گا. نئے وزیر اعلیٰ کون ہوں گے؟ راجہ اعظم کو پی ٹی آئی نے نامزد کیا ہے, کیا وہ وزیر اعلیٰ بنوا پائیں گے؟ ایک فارورڈ بلاک بھی سامنے آ گیا ہے. فارورڈ بلاک کس کو ڈیمیج کرے گا؟ یا ہمیں جی بی میں بھی کوئی پی ڈی ایم نواز حکومت نظر آ رہی ہے؟ آئی جی جی بی کو بھی ہٹا دیا گیا ہے, 20ویں اسکیل کے یہ افسر تھے, اور ان کی جگہ نئے آئی جی لگا دیے گئے ہیں. اس سارے معاملے کے ساتھ ساتھ
پاکستان تحریک انصاف کے دور اقتدار کا اختتام ہوا جاتا ہے۔ یہ اختتام ایسے ہوتا ہے کہ پنجاب اور کے پی کے کی حکومتیں خود گرا دیں، کشمیر سے ان کی حکومت چلی گئی، اب ایک ہنگ قسم کا وہاں پہ سلسلہ ہے، اور جی بی سے بھی اب وزیر اعلیٰ صاحب جعلی ڈگری پر تھے عدالتی فیصلے کے مطابق، اور اب کسی بھی یونٹ میں پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہے۔ یہ سوچنا ہوگا ان لوگوں کو جنہوں نے یہ مشورے دیے تھے، آلدو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ لوگ بھی اب پی ٹی آئی کا حصہ نہیں ہیں کہ جنہوں نے حکومت گرانے کا مشورہ دیا تھا، کہ آپ اقتدار اپنے ہاتھوں سے جب اس کو سر قلم کرتے ہیں اس کا تو نتائج کیا نکلتے ہیں۔ بہرحال یہ حالات ہیں، بات امپورٹنٹ وہی ہے کہ گرفتاری جو ہے وہ اب عمل میں لائی جائے گی۔ یہ انتہائی اہم خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔